عنوان حسين. من كان مشهورا لسيد رسول الله صلى الله عليه واله وسلم من مشرق الارض فرمات نام کو جس کا رکھا ہے اسلام نے جو محبت شریف بچاتا رہا اسرافیل اس کا جھولا جھولاتا رہا اپنے نوری پروں میں سلاتا رہا میں نے ذکر جلی پڑھ کے نام علی جس کا نوری نوری سناتا رہا جس کے جھولے سے بھی پر کو بدلا گیا ملکوں میں کم سے کم حسین کی نوکری کر رہا زندگی کی لاکری میرے جھک جھک کے کی اور اس شیر میں میرے نام ہے کہ یہ بھی میرے حصے میں رکھا حسین نے اب آپ سمجھ رہے وہ ہے شبیر جو اپنے گھر سے لیے انبیاء کی مدد کا ارادہ چلا وہ ہے شبیر جو فرش میں کم چلا اور جس میں محمد میرے مولا کی انگشت کے پھیر سے میں نظیر حسین
حیدر و شیر حسن اس حقیقت کو سمجھو گے تم دیر سے فرمان جاہل مجھے دھمکی دیتا ہے نہ گناہوں کی حد نہ پدر کی سند ساتھ سے آمد و قتل کی دھمکیاں اور مجھے